दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में, सैयद उमर सैयद चैनल में। आपने अगर मेरा ये सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल, तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन के बटन पे आप क्लिक करके आप मेरे न्यू वीडियो देखते रहिए। سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. بزرگوں اور دوستوں، اللہ تبارک و تعالی ہمارے یہاں جمع ہونے کو بے انتہا قبول فرمائے. اس وقت آج ہی کے دن یہ پورے ہندوستان لیول پر مسلمانوں کو جمع کر کے یہ غم و غصے کا جو اظہار کیا جا رہا ہے، یہ پورا مسجد اقصی جو پورے دنیا کے مسلمانوں کی معزز ترین جگہ ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء علیہ السلام کی یہ معزز ترین جگہ ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک وقت میں تمام انبیاء علیہ السلام کو اسی یروشلم میں، اسی مسجد اقصی میں جمع فرمایا تھا. یہی وہ جگہ ہے جہاں پر امام الانبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء علیہ السلام کو ایک وقت میں نماز پڑھائی. اپنے وقت کے نبی چاہے جہاں پیدا ہوئے ہوں، لیکن یہی وہ مقام ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انبیاء علیہ السلام کو جمع فرمایا. آج مسلمانوں کے انتشار کی وجہ کہیے، مسلم ممالک کے آپس میں نا اتفاقی کہیے، کہ اسلام دشمنی طاقتیں کبھی ہمارے اسلام پر، کبھی طلاق ثلاثہ پر، کبھی اور کسی چیز پر حملہ کر کے ایسا لگتا ہے. یا رسول الکریم، اما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. صدق الله العظيم. اسٹیج پر رونق افروز علماء کرام اور معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں ایسے موقع پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اسلام کے نام پر جمع ہونا یہ اللہ کو بڑا محبوب ہے. ہمارے سامنے دو پہلو ہیں آج کا جو عنوان ہے مسجد اقصیٰ کا. ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم سب کے متعلق قانون اور ضابطہ جو اللہ نے قرآن کے اندر بیان کیا ہے، ایک طرف وہ ہے، دوسرے طرف ہماری عام زندگی. اگر ہم اپنی زندگی کے اندر خوشی کی بات تلاش کریں تو ہمیں یہ خوشی کی بات نظر آتی ہے کہ آواز بلند کی گئی اپنے مسجد کی حفاظت کے لیے، بیت المقدس کی حفاظت کے لیے، تو مسلمان اپنے کاروبار کو چھوڑ کر، اپنے کام کاج کو چھوڑ کر اس مسجد کی حفاظت کے لیے اس دھوپ کے اندر جمع ہوا. لیکن اگر ہم اللہ کے کلام کو اٹھا کر دیکھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو اٹھا کر دیکھیں، تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ حالات خود ہمارے اپنے بنائے ہوئے ہیں. اللہ نے آسمانی مذاہب اتارے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، اور آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. ایک بات یہاں یہ سمجھنے کی ہے کہ اللہ نے جو مسلمانوں کا قبلہ بنایا، جس کو ہم قبلہ اول کہتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے تک ہر وہ انسان جو اللہ کی پوجا کرتا تھا، ہر وہ انسان جو اللہ کو اپنا رب مانتا تھا، وہ مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کر کے اپنی عبادت کو انجام دیا کرتا تھا. اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرمائی اور آپ کی چاہت کے مطابق اللہ تبارک و تعالی نے مسجد حرام یعنی بیت اللہ کو آپ کا اور سارے مسلمانوں کا قبلہ بنایا. لیکن ہم تاریخ کے اوراق الٹتے ہیں تو ہمیں یہ بات صاف نظر آتی ہے کہ اللہ نے ان دونوں قبلوں کو، ان دونوں قبلوں کی حفاظت کا قانون اور ضابطہ وہ علیحدہ علیحدہ رکھا ہے. بیت اللہ کی حفاظت کا وعدہ اور بیت اللہ کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے خود اپنے ذمے لے رکھی ہے. اس کو قیامت تک کوئی کافر، کوئی مشرک اور دنیا کی کوئی طاقت کبھی خراب اور کبھی برباد نہیں کر سکتی. لیکن دوسری طرف مسجد اقصیٰ کا معاملہ اللہ نے اس زمانے کی امت اور اس زمانے کے مسلمانوں کے اعمال کے ساتھ جوڑ دیا. علیہ السلام کی شریعت پر عمل کرتی رہی، اس زمانے کی کتاب پر عمل کرتی رہی، اللہ نے مسجد اقصیٰ کو آباد رکھا اور اس زمانے کے مسلمانوں کے قبضے میں رکھا. جب اس زمانے کے مسلمانوں نے، وقت کی امت نے، وقت کے نبی کی نافرمانی کی، تو اللہ نے اس مسجد پر دوسروں کو قابض کر دیا. چنانچہ تاریخ میں لکھا ہے کہ مسجد اقصیٰ پر بخت نصر نامی بادشاہ نے حملہ کیا اور اس مسجد اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کام جاری رکھا اور جب آپ کی امت نے آپ کی نافرمانی کی تو اللہ نے عیسائیوں پر تیتوس نامی بادشاہ کو مسلط کیا، جس نے دوبارہ مسجد اقصیٰ کو ڈھا دیا. پھر اللہ نے قرآن کے اندر میرے اور آپ کے لیے، سن لو ہمارا یہ فیصلہ ہے جو ہم نے کتاب کے اندر فرمایا ہے کہ تم زمین میں دو مرتبہ فساد کرو گے، اور جب تم فساد کرو گے تو ہم اپنے بندے تم پر مسلط کریں گے جو مار مار کر تمہارے چہروں کو بگاڑ دیں گے. یہ اللہ نے قانون جاری کیا. ہم اس آیت کی تفسیر میں دیکھیں تو ہمیں ایک سبق ملتا ہے. مولانا اشرف علی تھانوی نے اس کو لکھا ہے کہ وہ قومیں جن سے اللہ نے مسجد اقصیٰ کو چھین کر غیروں کو ان پر مسلط کیا تھا، ان قوموں کے احوال میں جب ہم تاریخ میں پڑھ کر دیکھیں تو ہمیں یہ بات ملتی ہے، لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ، کہ تم زمین میں فساد پھیلاؤ گے. تو فرمایا کہ یہ فساد اس طریقے پر پھیلے گا کہ تم اللہ کے ساتھ غیروں کے شریک ٹھہراؤ گے. آج مسلمان اپنے حالات کو اٹھا کر دیکھیں،
مسلمان اپنی زندگی کو اٹھا کر دیکھیں، کیا اس نے اللہ کے ساتھ ہزاروں لوگوں کو شریک نہیں کیا؟ کیا اس نے اللہ کی شریعت کو چھوڑ نہیں دیا؟ کیا اس نے اللہ کے احکامات کو توڑ نہیں دیا؟ کہ ہم اٹھا کر جائزہ لیں اس کا۔ دوسرا فرمایا، وہ قومیں جن کو اللہ نے برباد کیا اور جن سے مسجد اقصی کو چھینا، ان کے اندر یہ صفت پیدا ہو گئی تھی، وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًا كَبِيرًا، کہ تم زور لگا کر چلو گے، چلاتے پھرو گے، ایک دوسرے پر ظلم کرو گے۔ اس میں معاملات کے اندر دیکھ لے، اپنوں سے کیا معاملہ، غیروں سے کیا معاملہ، کہ ہر جگہ مسلمان ظالم بنا ہوا ہے۔ تو اللہ نے قرآن کے اندر یہ قاعدہ جاری کیا کہ اگر تم ان فسادات میں مبتلا ہوگے، اگر تم اپنے اعمال کو چھوڑو گے، اگر تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑو گے، آپ کی سیرت کو چھوڑو گے، آپ کے احکامات کو چھوڑو گے، تو ہم دنیا کے اندر تم کو ذلیل کریں گے۔ تو واقعات اگر ہم اٹھا کر دیکھیں تو یہ قصے کہانی کی کتاب نہیں ہے، یہ مستقبل کے اندر منزل کو طے کرنے والی کتاب ہے۔ اللہ نے قرآن کے اندر اس کو بیان کیا ہے، اس لیے معارف القرآن کے اندر مفتی شفیع صاحب نے اس کی وضاحت کی ہے کہ اگر ہم مسجد اقصی کو آزاد کرانا چاہتے ہیں تو اس کا اسلحہ، اس کا ہتھیار اور اس کے اوزار، یہ کوئی بندوق نہیں ہے، کسی میزائل کی ضرورت نہیں ہے، کسی ملک کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر مسجد اقصی کو آزاد کرانا ہے تو اس کے لیے مسلمانوں کو اپنے اعمال کی ضرورت ہے۔ مسلمان اپنے اعمال درست کر لیں، مسلمان اپنی زندگی درست کر لیں، ساری کی ساری مسجد کو اللہ مسلمانوں کے حوالے کر دے گا۔ یہ تو ہماری اپنی لائن کی بات ہوئی۔ دوسرا جس کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں، جس پر انشاءاللہ تقدی ہے، جس پہ لکھا ہوا ہوتا ہے کہ مسجد اقصی، وہ مسجد اقصی نہیں ہے جو پیلے کلر کا گنبد نظر آتا ہے، جس کو اکثر مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مسجد اقصی ہے، حالانکہ وہ حرم کا پورا علاقہ ہے جس کی ایک جانب میں وہ قبۃ صخرہ بنا ہوا ہے، پیلا گنبد، اور دوسری جانب میں کالے کلر کی ایک مسجد بنی ہوئی ہے جو عموماً اخبارات میں، میڈیا میں نہیں دکھائی جاتی۔ اس زمانے کے یہودیوں کو اور اسرائیل کو جو چبھن ہے اور جو تکلیف ہے، وہ اصل میں وہ کالی مسجد جو مسجد اقصی کہلاتی ہے اس سے ہے۔ اور ان کا دعویٰ کیا ہے، جس کو مسلمان اس زمانے میں سمجھتا نہیں، واقف نہیں ہے، اس کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ مسجد جو مسجد اقصی مسلمانوں نے بنائی ہے، اس کے نیچے ہیکل سلیمانی، کلیسائے سلیمانی، اس کی بنیادیں پڑی ہوئی ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس مسجد کو گرا دیں، اس مسلمانوں کے قبلہ اول کو گرا دیں، اور اپنی مسجد اس پر، اپنی تعمیر اس پر جو ہے جاری کریں، جو کہ سراسر ناانصافی کی بات ہے اور غلط بات ہے۔ اسی لیے سارے اسلام کے اندر، سارے عالم کے اندر مسلمان اس سے ناخوش اور ناراض ہے، اور مسلمانوں نے یہ احتجاجی پروگرام کیا کہ ہم دنیا کو بتلائیں گے کہ یہ ہمارا قبلہ اول ہے، اس کو ہمارے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فتح کیا، اس پر اپنی جان صلاح الدین ایوبی نے صرف کی، اس پر دیگر مجاہدین نے اپنی جانیں قربان کی، آج وہ ڈاکو اسرائیل اس پر قبضہ جمائے بیٹھا ہے۔ اور ایک بات عرض کرتا چلوں، ایک مثال سے ہم بات کو سمجھ لیں، جیسے کوئی شریف آدمی ہو جس نے کسی کا حق مار رکھا ہو، کسی کو ستا رکھا ہو، تو اس کو ذلیل کرنے کے لیے بعض مرتبہ گنڈوں کو بھیجا جاتا، وہ ذلیل اس آدمی، شریف آدمی کو جو حقیقت میں شریف بنتا پھرتا ہے، کہ گنڈوں کو بھیجا جاتا کہ جاؤ اس کو ذلیل کرو۔ جب اس کو مارا جاتا ہے، اس شریف آدمی کو، وہ گنڈا، وہ ڈاکو مارتا ہے، تو دنیا والے دیکھتے ہیں، سب کو ترس آتا ہے، سب کو رحم آتا ہے کہ اس کو نہ، اس کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، اس کو بیجا مارا جا رہا ہے۔ کوئی اس ڈاکو کی تعریف نہیں کرتا کہ تو اچھا کر رہا ہے ان کو مار کر، لیکن وہ جو مارا ہے، اس سے مار کھلائی جا رہی ہے، وہ اس کو تنبیہ کے لیے کہ اپنی شرارت سے باز آئے۔ آج اگر ہم اپنے احوال، تم وین عدتم عدنا، اگر تم نافرمانی میں مبتلا ہوئے، اگر تم عیاشی میں مبتلا ہوئے، اگر تم گناہوں میں مبتلا ہوئے، اگر تم میری نافرمانی پر اتر آئے، عدنا، تو میں بھی سزاؤں کے ساتھ تمہارے پاس آؤں گا، پھر میں غیروں کو تم پر مسلط کروں گا، وہ تمہاری مسجدوں کو ویران کریں گے، فجاسو خلال الدیار، تمہارے گھروں میں گھس جائیں گے اور تمہیں ذلیل کریں گے۔ اس سے میرا مقصود یہ نہیں ہے کہ میں غیروں کو عزت دوں، بلکہ اس سے میرا مقصود یہ ہے کہ میں مسلمانوں کو تنبیہ کروں کہ وہ اپنے اعمال سے باز آ جائیں۔
اس لیے میرے عزیز ساتھیو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے اعمال کو بدلیں. ہمیں بیدار ہونا چاہیے فجر کی نماز میں. ہم بیداری کا ثبوت دیتے ہیں دوپہر میں آ کر. طریقے پر معاشرت ہماری غیروں کے طریقے پر, چلن رہن سہن ہمارا سارا غیروں کے طریقے پر, اور ساری چیزیں آج ہم دنیا کے اندر بائیکاٹ بائیکاٹ کا اعلان کرتے پھرتے ہیں. اسرائیل بائیکاٹ, جس نے مسلمانوں کا کچھ کیا اس کا بائیکاٹ, لیکن کبھی اس مسلمان نے اپنے نفس کا بائیکاٹ نہیں کیا کہ میری نماز چھوٹ رہی ہے, میں اب آج سے اس کا بائیکاٹ کرتا ہوں کہ میری نماز نہ چھوٹے گی. میرے معاملات حضور کی شریعت کے خلاف ہیں, میں اس کا بائیکاٹ کرتا ہوں کہ میرے سارے معاملات حضور کی شریعت کے مطابق ہوں گے. میں دوسروں کو دھوکہ دیتا ہوں, آج میں عہد کرتا ہوں اور بائیکاٹ کرتا ہوں کہ کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا. یہ مسلمان والی زندگی ہے. اگر مسلمان اس زندگی پر اتر آیا تو اللہ کی قسم اللہ وہ دور دکھائے گا جو اللہ نے قرآن کے اندر وعدہ کیا, اور اللہ وہ زمانہ دکھائے گا جو اللہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو دکھائی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا, یہ وہ مسجد ہے جس میں امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ سیرین عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما بھی شریک ہیں. وہ کہتے ہیں اولیاء صلحاء اور انبیاء, اس سے 250 قدم کے فاصلے پر قبۃ الصخرہ ہے. قبۃ عربی میں کہتے ہیں گنبد کو, صخرہ کہتے ہیں چٹان کو. ایک چٹان ہے اس پر گنبد ہے, وہ چٹان زرد پیلے رنگ کی ہے. اس چٹان پر بے شمار انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے عبادات کی ہیں. خدا آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب معراج کے لیے تشریف لے گئے تو براق کا سفر آپ کا وہاں تک ہوا, وہاں سے پھر لفٹ لگائی گئی اور اسی چٹان پر آپ نے درکات نفیل ادا فرمائی. اس چٹان کے نیچے پھر ایک زینہ جاتا ہے. اس زینے کے نیچے جہاں انسان پہنچتا ہے وہاں کئی سو لوگوں کی گنجائش ہے. اسرائیل, یہودی, امریکہ اسی جگہ پر ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا چاہتے ہیں. مسلمانوں نے جیسے کعبۃ اللہ کی طرف ترچھی نگاہوں کو کھینچا تھا, مسجد اقصی کی طرف اٹھنے والے ہاتھوں کو وہ توڑیں گے انشاءاللہ. جو زبانیں اس کی موافقت میں مسلمانوں کے خلاف چلے گی انشاءاللہ, اب وہ کیفیت میں مسلمان پہنچے ہیں کہ تالو سے وہ زبان کھینچی جائے گی انشاءاللہ. بخت نصر نے 6 صدی قبل مسیح میں تخت و تاراج مقدس مقامات کی اینٹ بجا کر 100,000 قیدیوں کو غلام بنایا تھا. اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے 636 عیسوی میں حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ اور حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ کو بیت المقدس کے لیے مشن پر روانہ فرمایا تھا. اس سے پہلے جتنی مرتبہ جنگیں ہوئی, لڑائی ہوئی تو قتل, غارت گری ہوئی, خونریزیاں ہوئیں اور گھوڑوں کے ٹاپ مسلمانوں کے لہو میں ڈوب گئے, لیکن جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بیت المقدس کو فتح کیا تو آپ کی خواہش یہ تھی کہ یہاں خونریزی نہ ہو, کسی کا لہو نہ بہے. عیسائیوں نے یہ شرط رکھی کہ امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین خود چلے آئیں اور وہ آ کر معاہدے پر دستخط کریں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خود گئے مدینہ میں, حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اپنا قائم مقام متعین کیا. مقام جابیہ پر اسلامی لشکر نے آپ کا استقبال کیا, وہیں عیسائی رہنما آ گئے, آپ نے دستخط کی. دستخط جن معاہدوں پر ہوئی وہ معاہدہ یہ تھا کہ مسلمان ہمارے بچوں کو, ہماری عورتوں کو, ہمارے مردوں کو نہیں چھیڑیں گے, مسلمان ہمارے عبادت گھروں کو نہیں چھیڑیں گے, مسلمان حالانکہ اپنے مذہب میں, اپنے دین فطرت میں اس طرح کی گنجائش نہیں رکھتے, اس سب کے باوجود وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہماری طرف سے بنائی ہوئی مورتیوں کو بالکل ہاتھ نہیں لگائیں گے. ان تمام باتوں پر مزید ایک بات اور کہ عیسائی یہودیوں کے ساتھ رہنے کے لیے آمادہ نہ تھے. ان کا تقاضا یہ تھا, مطالبہ تھا کہ ہماری آبادیاں الگ اثرنو بنائی جائیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس پر بھی دستخط کی. یہ چھوٹا سا زمانہ ہے,
مختصر سا وقت ہے جس میں یہودی یہاں رہے ہیں، تقریباً 73 سال کا عرصہ ہے جس میں یہودی وہاں پر آباد رہے، صرف 73 سال، اونلی 73 ایئرس، 70 اور 3. پورے زمانے میں شور یہ مچا ہے کہ یہ یہودیوں کی زمین ہے، یہودیوں کا ملک ہے. حقیقتاً وہاں پر شروع سے آج تک صرف اور صرف اللہ کے ماننے والے، نبیوں کی تعلیم پر عمل کرنے والے آباد رہے ہیں. یہودی جنہوں نے دنیا میں قتل و غارت گری مچائی ہے، جنہوں نے خنزیر کے گوشت کو عام کیا ہے، جنہوں نے پانی کی جگہ شراب کو استعمال کیا ہے، جنہوں نے عورتوں کی حیا کو اور ان کی شرموں کو روڈ پر نیلام کیا ہے، وہ لوگ وہاں صرف 73 سال رہے ہیں. 73 سال رہنے والا ہمیشہ رہنے والوں کی. عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب پڑا رہے مسلسل یہاں تک کہ 492 ہجری میں پھر دوبارہ عیسائی فاتحانہ شان کے درخواست داخل ہوئے. اب ان کا داخلہ عجیب تھا اور اسلام کا داخلہ عجیب تھا. جن لوگوں نے آلورڈ ہیومن رائٹس کا دعویٰ کیا تھا، عالم انسانی حقوق کمیشن کا جنہوں نے بغل بجایا تھا، عورتوں کو جنہوں نے عزت و عصمت کی حفاظت کا نعرہ دے کر جگایا تھا، ان لوگوں کے داخلے میں اور مسلمان جن پر الزام دہشت گردی اور آتنکوادی، بچوں بوڑھوں اور جوانوں کی تفریق کے بغیر وہاں پر خود عیسائی مورخین، مغربی مورخین کا یہ انکشاف ہے کہ ہر طرف صرف انسانی اعضاء اور جوارے کٹے ہوئے پڑے نظر آتے تھے، یہاں تک کہ گھوڑوں کے ٹاپوں کو انسانی لہو سے پار ہونا پڑتا تھا. صرف فلسطین اور اطراف فلسطین میں ایک دن میں 70,000 مسلمانوں کو شہید کیا گیا ہے. ایک طرف حضرت عمر رضی اللہ عنہ فاتح بیت المقدس بن کے داخل ہوئے تھے، ایک انسان کو دھکا نہ لگا تھا. ایک طرف عیسائی 492 ہجری میں جب داخل ہوئے تو صرف فلسطین اور اطراف فلسطین میں انسانوں کا قتل عام اتنا ہوا تھا. اس وقت مسلمانوں کی نیند حرام ہو گئی، بالکل انہوں نے چین کو دیا سکون. زنگی رحمتہ اللہ علیہ جیسے خدا ترس بادشاہ کے بیٹے سلطان صلاح الدین ایوبی آئے اور وہ شام کے علاقے کو فتح کرتے ہوئے فلسطین کے قریب پہنچے. رات میں ساری دنیا تو سو رہی تھی، لیکن وہ ایک اللہ کا بندہ اللہ کے حضور تڑپ رہا تھا اور رو رہے تھے اور اللہ سے مانگ رہے تھے. جب صبح ہوئی کسی بزرگ کو انہوں نے دیکھا، انہوں نے ان کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر دیکھا اور یہ کہا کہ صلاح الدین روتا کیوں ہے، اتنا بیتاب اور بےقرار کیوں ہوتا ہے؟ تو نے جو رات میں اس فلسطین کی آزادی کے لیے اللہ کے سامنے آنسو بہائے ہیں، تیرے ان آنسوؤں کو مالک نے سمندر بنایا ہے اور مخالف فوجوں نے جو سمندروں میں اپنے بحری بیڑیے لا کر کھڑے کیے تھے، آج رات کے تیرے آنسوؤں کے سمندر میں وہ سب کے سب غرقاب ہو چکے ہیں. چنانچہ حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ، سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، فاتح بیت المقدس بن کر فلسطین میں داخل ہوئے. اس شان کے ساتھ داخل ہوئے جیسے عمر فاروق رضی اللہ عنہ داخل ہوئے تھے، کسی کو دھکا تک نہیں لگا. ان کی شرائط پوری کی، ان کے معاہدوں پر دستخط کیے، ان کی آبادیاں الگ کی. اس وقت مسلمانوں نے چین کی سانس لی. سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے سلیم جو عیسائیوں کی مسجد اقصی پر لگی ہوئی تھی سونے کی، اس کو چڑھ کر اتارا اور وہاں پر مسلمانوں کا ہلال قومی پرچم کو نصب کیا ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا، تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں، تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں، خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا. مسلمان خوش ہوئے لیکن زیادہ دن یہ خوشی باقی نہیں رہ سکی. سعودی حکومت ترکوں کے زیر اقتدار تھی. شریف مکہ محمد حسین وہاں کا گورنر یا چیف منسٹر تھا. جب تک ترکوں کے اقتدار میں فلسطین تھا، جب تک ترکوں کے اقتدار میں سعودی عرب تھا، بیت المقدس اور فلسطین میں یہودیوں کو ایک انچ زمین خریدنے کی اجازت نہ تھی. سلطان عبد المجید خلیفہ مسلمین کے دربار میں پہنچ کر یہودیوں کے سربراہ نے کہا تھا، آپ پریشان ہیں، آپ کی پریشانی کو ہم دور کر دیں گے، آپ مقروض ہیں، ہم قرض چکا دیں گے، ہر سال ہم آپ کے پاس اتنا اتنا اپنا پیسہ لا کر دیا کریں گے، اتنی کشتیاں ہم دیں گے، ہم آپ کی وفاداری میں زندگی بتائیں گے. مسلمانوں کا اپنا ملک ہے،
عیسائیوں کی اپنی کنٹری ہے، غیر مسلم نان مسلم کا اپنانے کے لیے کچھ زمین دے دیجئے تاکہ ہمارے رہنے کا انتظام ہو جائے، اور تا حیات ہم آپ کی غلامی پر دستخط کرتے ہیں۔ کتابوں میں دو واقعے لکھے ہیں کہ سلطان عبدالحمید بیٹھے اپنے انگوٹھے سے، انہوں نے زمین کو کوریدا تھا، جو مٹی ان کے ہاتھ میں آئی تھی اس کو لیا تھا، اور ایک روایت یہ ہے کہ ان کے پاؤں کے انگوٹھوں میں ایک کنکر تھا، اس کو انہوں نے اٹھایا تھا اور اس آنے والے یہودیوں کے سرغنہ اور سربراہ سے کہا تھا، اگر تو ساری دنیا لا کر میرے قدموں میں ڈال دے تو خدا کی قسم میں فلسطین کا اتنا ذرہ بھی تجھے نہیں دے سکتا۔ سلطان عبدالحمید کی معذوری کا پروانہ وہی شخص لے کر آیا تھا جس کو سلطان عبدالحمید نے یہ جواب دیا تھا۔ جب ترکوں کی حکومت ختم ہوئی اور یہودیوں نے جا کر شریف مکہ سے کہا کہ تم آج چیف منسٹر ہو ترکوں کے، اگر تم اس سے بغاوت کرو تو ہم تمہیں لکھ کر دیتے ہیں، ساری زندگی تم بادشاہ رہو گے، اس سے بغاوت کا اعلان کرو۔ اس نے لالچ میں بغاوت کا اعلان کیا۔ ادھر ترکوں کا صدر سلطان عبدالحمید، مسلمانوں کے امیر المسلمین، ان کی معذوری ہوئی، اور ادھر فلسطین میں یہودیوں کی بعض آباد کاری کا فیصلہ ہوا۔ مطلب اس کا یہ ہوا کہ مسلمان جب بھی ہارے ہیں تو اپنوں کی غلطیوں سے ہارے ہیں۔ مسلمانوں کو جب بھی کوئی بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے تو اپنے ہی دوستوں اور کرم فرماؤں کی چوک، بھول یا غلطی، نادانست حرکتوں کی وجہ سے یہ دن دیکھنے پڑے ہیں۔ 48 میں صرف مسلمانوں کے قبلہ اول میں فلسطین میں ایک خنجر ہوپا گیا، اور 67 میں مسلمانوں کا قبلہ اول اسے چھین لیا گیا۔ اور اب شیطان، دنیا کہتی ہے وہ ایجوکیشن کے امام ہیں، دنیا کہتے ہیں وہ علم کے امام ہیں، ہم کہتے ہیں وہ قاتلوں کے امام ہیں، ہم کہتے ہیں وہ ڈاکوؤں کے امام ہیں، ہم کہتے ہیں وہ چوروں کے امام ہیں، ہم کہتے ہیں بدماشوں کے امام کا نام ڈونالڈ ٹرمپ ہے، دنیا چاہے جو کہے وہ ہم یہ کہتے ہیں۔ اب ٹرمپ کا اعلان یہ ہے کہ یروشلم کو ہم اسرائیل کا دارالحکومت بنائیں گے، اور ہم یہاں کھڑے رہ کر کہتے ہیں کہ یہ سلسلہ اگر نہیں چلا تو ٹرمپ کا قبرستان انشاءاللہ فلسطین کو بنائیں گے۔ لیکن اس کے لیے شرط وہی ہے جو ہمارے پیشرو مقدر نے کہی ہے کہ میزائل کسی ملک کے پاس ہوں گے تو فلسطین آباد ہو جائے گا، نہیں، کوئی ملک نیوکلیئر پاور میں آگے بڑھے گا فلسطین آزاد ہو جائے گا، نہیں۔ جس دن صلاح الدین ایوبی کی کیفیت اور صلاح الدین ایوبی کی طرح رونے والا اور اللہ سے مانگنے والا پیدا ہو جائے گا، اسی وقت اللہ اس رونے والے کو کعبۃ اللہ کی بھی اور بیت المقدس کی بھی چابیاں فراہم کر دیں گے۔ اللہ کرے کہ یہ مشن، اللہ کرے کہ یہ رونے والے، اللہ کرے کہ اللہ سے مناجات کرنے والے ایسے افراد ہمارے درمیان پیدا ہو۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، طبیعت نہیں چاہتی، ہمارے کچھ ساتھیوں نے رات میں بہت معتبر معزز شخصیت نے یہ بات سنائی ہے کہ ربیع الاول کے موقع سے نکلنے والے جلوس میں ناچنے والے کچھ لوگ وہ تھے جنہوں نے بیئر پی کر آ رہے تھے، رسول اللہ کی ولادت کے موقع سے خوشی منا رہے تھے۔ جو لوگ بیئر پی کر رات گزار رہے ہوں انہیں مسجد اقصی کی چابی دی جا سکتی ہے؟ جو لوگ پوری رات ننگی فلمیں دیکھ رہے ہوں انہیں بیت المقدس کی چابیاں دی جا سکتی ہیں؟ جو لوگ مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر اللہ اکبر کی صداؤں سے ٹس سے مس نہ ہوتے ہوں انہیں کعبۃ اللہ کے بیت المقدس کی چابیاں دی جا سکتی ہیں؟ میرے بھائیوں، ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی واپس کیا ہے، شرط یہ ہے کہ ایمانی حرارت ہم میں بیدار ہو جائے۔ ہم 313 تھے، ہم نے ہزاروں کو للکارا ہے، ہم یہاں پر مٹھی بھر تھے اور ہم نے مغرب کے سورماؤں کے چھاتیوں کو اور ان کے سینوں کو چھلنی کیا ہے۔ آج بھی ہم مختصر سے محسوس ہوتے ہیں، ہم بالکل نہتے ہیں، ہم خالی ہاتھ ہیں۔ خدا کی قسم، ایمانی حرارت اگر پیدا ہو جائے تو امریکہ میں واشنگٹن کے بےقرار انسان کو وہیں دفن کر سکتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ ہمارے اندر ایمانی بیداری اور کرنٹ پاور پیدا ہو۔ ایک عجیب بات یہ ہے کہ یہ ایمانی بیداری پیدا ہوتی ہے صرف آج، آئندہ جمعے کو یہ کیفیت ختم ہو جائے۔ یہ حالات ہوئے، ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم جا کر امریکہ میں لڑ نہیں سکتے، ہم جا کر فلسطین میں یہودیوں کے سر قلم نہیں کر سکتے۔ قرآن نے کہا تم کیا کر سکتے؟ قرآن نے ایک لفظ استعمال کیا، مستطعتم، تم وہ کام کرو جو تم کر سکتے ہو۔ اعدو لہم مستطعتم، اتنی تم تیاریاں کرو جتنی تم کر سکتے ہو۔ فتق اللہ مستطعتم،
تم اتنا اللہ سے ڈرو جتنا تم کر سکتے ہو. ہمیں اپنے آپ میں ٹٹولنا ہے, دیکھنا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم صرف اتنا کر سکتے ہیں کہ اپنے آپ میں تبدیلیاں لائیں, اچھے اعمال کی کوشش کریں, اپنی خواتین کی بے پردگی پر قابو اور کنٹرول کریں, اور اپنے نگاہوں کی حفاظت کریں, اپنی روزانہ کی انکم پر خصوصی طور پر دھیان دیں, اور اللہ سے دعا کریں. اور آخری اور اہم چیز یہ ہے کہ ہم اسرائیل کی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں, جن کی کرانے کی اور جن کی جنرل اسٹور کی دکانیں ہوں گی. اب وہ کہیں گے اس سے کیا ہوتا ہے؟ نہیں, اس سے بہت کچھ ہوتا ہے. سب سے پہلی بات, ناراضگی کا اظہار ہوتا ہے کہ ہم تیری اچھی چیز کو بھی چھوڑ رہے ہیں صرف مسجد اقصیٰ کی طرف تیری للچائی ہوئی نگاہوں کے اٹھنے کے خاطر. لوگ کہیں گے لکس صابن کے استعمال نہ کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ لوگ کہیں گے کولڈ ڈرنک کے نہ پینے سے کیا ہوتا ہے؟ جی بہت کچھ ہوتا ہے. دیوالیہ نکل سکتا ہے. پیٹرول پر 50 پیسے بڑھتے ہیں سالانہ, جس وقت بجٹ آتا ہے تو 50 کروڑ کا اضافہ ہو جاتا ہے. آج مسلمانوں کے خلاف مسلمانوں کے قاتلوں کو اسلحہ فراہم کرنے والے خود مسلمان ہی ہیں. ہماری کوئی پارٹی اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ 7 اپ, پیپسی کو اور کولا اور تھمس اپ کا ایک دور نہ چل جائے. ہم آج یہاں طے کر کے جائیں کہ چاہے ہمیں پارٹیوں میں مزہ آئے یا نہ آئے, چاہے ہمارے دانت کولگیٹ کے بغیر صاف ہو کے نہ ہو, چاہے ہمارا جسم لکس صابن کے بغیر صاف ہو کے نہ ہو, اسرائیل کا بائیکاٹ کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے, آخر تک کریں گے انشاءاللہ. آخر میں علامہ اقبال کے وہ چند اشعار جو انہوں نے اس موقع سے کہا تھا وہ میری زبان پر آ رہے ہیں. اے عرض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم, ہے خون تیری رگوں میں اب تک روا ہمارا, تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جواں ہوئے ہیں, خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا, مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری, مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری, تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا. اے گلستان اندلس, اے گلستان اندلس, وہ دن ہے یاد تجھ کو تھا تیرے ڈالیوں پر جب آشیاں ہمارا, اے موج دجلہ تو بھی پہچانتی ہے ہم کو, اب تک ہے تیرا دریا افسانہ خاں ہمارا. اور باطل سے دبنے والے اے آسمان ہی ہم, 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا. ہم بچپن میں بارہا و اشعار سنتے تھے, بہت زیادہ استعارات اور تشبیہات اور بہت زیادہ تصنعات تو اس میں نہیں تھے, عام سادہ سے الفاظ تھے, لیکن پتہ نہیں اس میں معنویت, جاذبیت اور جذبات کی دلکشی بہت زیادہ تھی. جب اس طرح کے مواقع آتے ہیں تو بے اختیار خالی ہاتھ اور بے سر و سامانی کے باوجود وہ اشعار زبان پر از خود چلے آتے ہیں. یہ بات آیا ہے دنیا پر, یہ بات آیا ہے دنیا پر, ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لے گے, سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو, ہر حال میں اپنا حق لیں گے, عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے. اسی طرح ایسے جب بھی مواقع آئے تو ہم تمام مواقع میں ہر اعتبار سے قربانی دینے کی فکر کریں گے. اب میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے, یہ پروگرام کی آخری لڑی ہے, ہمارے شہر انجن گاؤں سرجی کے صدر حضرت مولانا مفتی ذاکر الدین صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اپنے مختصر ملفوظات سے ہم سب کو مستفیض فرمائے اور ساتھ ہی ساتھ دعا بھی کر دیں. الحمد لأهله والصلاة على أهلها اما بعد, حضرات محترم, عزیز نوجوانوں, میرے پیشرو مقررین کرام نے بالخصوص مولانا ایوب صاحب اور مولانا مفتی نور الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ بیت المقدس کے مختلف پہلوؤں پر اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, اس لیے جو باتیں ہو چکی ہے اس کو دوبارہ بیان کرنا یہ
وقت کو ضائع کرنا ہے. اس لیے میں چاہوں گا کہ یہودی کون ہے یہ بتاؤں, اور ان کے اندر پکنے والے عزائم کیا ہیں. یہودی, یہ یہود سے مشتق ہے. یہود یہ اس قوم کا ایک بت تھا جس کی یہ پوجا کیا کرتے تھے, اس سے یہ یہودی کہلائے. یہود کا دوسرا نام یہودیوں کا بنی اسرائیل ہے, اور بنی اسرائیل اس لیے کہا جاتا ہے کہ اسرائیل حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے, اور یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے. اسرا کے معنی آتے ہیں عبد, اور ایل یعنی اللہ, یعنی عبد اللہ. تو اس اعتبار سے یہ اسرائیلی بھی کہلاتے ہیں اور یہودی بھی کہلاتے ہیں, دونوں ایک ہی چیز. ان کی بدعملیاں بہت مشہور ہے, جو لوگ واقف ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہودی بدبخت, یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجیے, یہ مسلمانوں کے ازلی دشمن ہیں, وقتی نہیں ازلی دشمن ہیں, کبھی دوست نہیں ہو سکتے. اس لیے آپ صرف زبان سے بائے کاٹ نہیں, دل سے بائے کاٹ کیجیے. محترم مفتی نور الدین صاحب نے ہمارے سامنے جو ان کی ایجاد کردہ چیزیں گنوائی ہیں اور جو آپ کو معلوم ہے, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس سے بائی کاٹ کریں, ہمارے اپنے یوز اور استعمال میں نہ لائے. ان کی بدعملیاں میں چند منٹ میں گنواتا ہوں. ایک تو اس قوم کے اندر مکر و فریب ہوتا ہے, یہ دغاباز قوم ہوتی ہے, اور کبر و غرور ان کی گھٹی میں بڑا ہوتا ہے. غرور تکبر, اور یہ دوسروں کی چیزوں کو حلال سمجھتے ہیں, کسی کی بھی چیز ہو اپنے لیے حلال ہے, چاہے کسی کی ہو. اور ان کا کام دوسروں کو تکلیف پہنچانا ہے, دوسروں کو تکلیف پہنچانا ہے. جس طریقے سے سانپ دوسرے کو تکلیف پہنچاتا ہے, اس کو فائدہ ہو کیا نہ ہو, فائدہ نہیں ہوتا, تکلیف پہنچاتا ہے. یہ قوم کا یہ مشن ہے بدعملیوں, اور بدخائی ان کے گھٹی میں ہوتی ہے, معاہدے کی خلاف ورزی یہ کرتے ہیں, اور خدا کی طرف غلط باتیں منسوخ کرتے ہیں. اور احکامات میں تحریف, رد و بدل, یہ ان کی پہلے دن سے عادت ہے. اور اللہ اس کے رسول کے مقابلے میں سرکشی, یہ ان کی بدعملیوں کا حصہ ہے. خدا کے احکام کو چھپا لینا, یہ یہودی بدبخت جنہوں نے تورات میں تبدیلی کیے, اپنے مطلب کی بات کو لے لیا کرتے تھے, اور جو اپنے لیے بار ہوتی اس کو چھپا دیا کرتے تھے. یہ ان کی بدعملی ہے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بزدل بھی ہوتی ہے, یہ قوم بزدل بھی ہوتی ہے. یاد رکھیے, جو جتنا بڑا گناہگار ہوگا اتنا بڑا بزدل بھی ہوگا. آپ نے دیکھا ہے نا, چور چوری کرنے جاتا تو ہے لیکن اپنے سائے سے بھی ڈرتا ہے. چور چوری کرنے جاتا ہے اپنے سائے سے بھی ڈرتا ہے. اگر کمرے میں گھر میں کوئی چمگاڑ اور پر مار دے رہا تو اس کی جان نکل جاتی ہے, اتنا بزدل ہوتا ہے. بدعملیوں سے بزدلی آتی ہے, یہ ان کی حالت ہے. اور قرآن نے اس کی عکاسی بھی کی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وقالت اليهود
ید اللہ مغلولا، اور ایک جگہ فرمایا قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، یہ کہتے ہیں اللہ میاں فقیر ہے ہم مالدار ہیں، اللہ میاں فقیر ہے ہم مالدار ہیں۔ ذرا اس کے ضمن میں حضرت ابوبکر صدیق کے جذبات کو میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں۔ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے، یہودیوں کا مجمع تھا، اس میں انہوں نے یہی نعرہ لگایا، ان کا سلوگن یہی کہ دیکھو یہ مسلمانوں کا اللہ فقیر ہے، مسلمان بھی فقیر ہے۔ تو ابو بکر تو ابو بکر ہے نا، تو اسے برداشت نہیں ہوا، جس کو بولتے دیکھا اس کو پکڑا گرے بان۔ یاد رکھیے ابو بکر رضی اللہ عنہ بہت ٹھنڈے آدمی بھی تھے، لیکن بردبار اور ٹھنڈے آدمی کے غصے سے کبھی بھی ڈرا کرو، جو کبھی غصہ نہیں ہوتا، جس کو غصہ ہوگا بہت خطرناک غصہ ہوتا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اپنا پنچ اتنی طاقت سے اٹھا کر اس کے کنپٹی پر مارا کہ یہ پورا پنجہ ان کا پرنٹ ہو گیا۔ میں کوئی اپنی نیوز کور کرنا پڑتا ہے تو تو 10 منٹ کے واسطے۔ اب جو باقی یہودی تھے بزدل، انہوں نے دیکھا اب اپنی بھی کمبختی آ گئی ہے، وہ بھی راج چھوڑ کر بھاگے۔ 10 منٹ آیا تھا، اب یہ تو ایک ہی اس میں گر کے بے ہوش ہو گیا۔ کیا بولا؟ حضرت ابوبکر صدیق وہاں سے چل پڑے، یہ ندی کے اوپر تھا، یہ اپنی شکایت لے کر ہمارے اور انسانیت کے قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ تمہارا دوست اور شاگرد وہ بازار میں نہیں ہے ابو بکر، اس نے مجھے رام چلو تھے دکھتا ہے اسٹیج پر، ایسا تماشا مارا ہے کہ اس کا نشان ساتھ لے آیا۔ چل دیا سیما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غور سے دیکھا، کہا تم نام بولنے میں بھول تو نہیں رہے ہو، کہیں عمر تو نہیں ہو؟ اس سے 58 ممالک جڑے ہوئے ہیں، اس نے بھی ان کا یہ بائیکاٹ کیا کہ جو دعا کر سکتے ہیں کہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی ان ظالموں اور شریروں کے شکنجے سے اس کو محفوظ و مامون فرمائے۔ بہت ساری باتیں کہنے کی تھی، لیکن چونکہ وقت کا خیال کرتے ہوئے میں انہی چند باتوں کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں، اور میں ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے تمام ائمہ کرام علماء کرام کو شکر گزار ہوں کہ اگرچہ یہ پروگرام بہت جلدی میں ترتیب دیا گیا ہے، ہمارے پاس بس کل یا پرسوں ایسی خبر آئی کہ بھائی اس کو ترتیب دے دینا ہے، اس لیے جو آپ کو بدنظیمی کے اعتبار سے زحمت اٹھانی پڑ رہی ہے میں اس کے لیے آپ سے حرف احتجاج۔ ارے اپنے اس اجلاس میں ہم نے جو ہے آپ کو شرکت کی دعوت نہ دے سکے، لیکن آئندہ ہم آپ کو کبھی نہیں بھولیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ سے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج کے اس پروگرام میں آئے ہوئے جناب مفتی سید نور الدین صاحب، مولوی ایوب صاحب اور اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سبھی ایوب برحمتک نستغفرک والعزت التی لا ترام، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، مرضیات کا تابع فرما، نامرضیات سے محفوظ فرما۔ اے اللہ عالم اسلام کو متحد فرما، مسلمانوں میں